صل على محمد وآل محمد اللهم اجعلني فيه من المستغفرين واجعلني فيه من عبادك الصالحين القانتين واجعلني فيه من أوليائك المتقين برأفتك يا أرحم الراحمين وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني فيه من المستغفرين واجعلني فيه من عبادك الصالحين القانتين واجعلني فيه من أوليائك المقربين برأفتك يا أرحم الراحمين. غیر سی جگہ سہما دعا پینو دو ان کی خداوندا یہاں سے دی جگ پو بینو نا توبہ بہن کنینا دونا بخش سونگھن کنی دے زمرین گوچو یعنی غدان لا دی سہما زینو خدای سہما ذات رولنا ngati ngispong dakpa yotpo ngatang si ngati ngispong fari ngati dan phat pe khata kusur kuni fari galtuni fari jodlo wait po liksina chachalas kuni shedanin di jak kuni nu di zoni nu biat pe chok pache lahmo amal ibadat kuni shedana insani gyollu wain khudai ro lokpa gyot pachire jere jabana ngati bias phat pe de laspo be ngadang la gyollu wet do so sana khudai samazat ro loget yani yo insani ga wakhla सुसिनु खता ची थोंगत सुसि गुनाह ची दलदने थोंगत थोंग न देवखला दिंगा से गलत ब्याज खुदाई सहमद महजारिनु खुदाई दरगाहिनु मां दे लास पो मली मिखो मरगोस्विन बाजारन खो ग्योतेत होला परेशानी गो सुसना खो आइंदा दे लास पे रुल्ला ग्वामेत ये कने खोसी नियत बेत खोसे खुदा न से छत छंदोबेत की आइंदा ngasi di चांगमेन लास पो ngasi mi ब्याजरे योलो जेबि ngदा इंसान सी तोबा yang chogo chi shirgo sumen ya che ki ngada la di guna po son se du miwar go swin pa di galti ki no son du chamen son ainda du miwar go और खुदावंदा दी जामिन सो यहाँ से बख्शिश भी जरबो योल जबीन तोबा वना कसल भी खुदावंदा यहाँ से दी जापिंग अलम बख्शिशों खान को नीना गोचुगा और इस्तिग़फ़ार चल खान को नीना गोचुग दोनों दी जाप पे भी नुगा लिहमो अमल बिहान को निशेदाना लिहमो नूरुलस बिहान को निशना सालेह म्यों शिदाना और इल सहमज़ाल्ला इताअत भी म्यों शिदाना मुती इंसान को निशेदाना गा गोचुग दोनों दी जाप पे नु खुदावंदा ये सहमज़ात पुसंगा ये रगहन को निशेदाना ये सहमज़ान लसे म्योंर यत पाइपी दे म्यों शिदाना गोचुग दोसां ये सहमज़ाती रफ़ातना शज़दे का और ये सहमज़ात पर जिसनारे चुक पचे थाले हश्तोत ब्यापी हश्चन रोचन आशीन वना दिलिंग अनाल इंशाअल्लाह रहमान खुदा बंदाला मिसन अदंग मला बख्शिश बेक वना दो इनकी खुदा बंदाला मिसी कसल बिउत कुरान करीमीनो कसल बिउत मुशरिकीन ले खिताब बसे अगर खितान ला गुल्लुख सोनारे खितान ग्योत नारे खितान सी गोपा बेस्पत पी दे लस्कुन लक लेनारे दो खिती फरी लहमोइन अगर खितान सी दो के गोरगल बेक दो के लक मिलन नाजिमत ना यो बेसमत मिदुक पिन जरू या दो जेर मिजर लस्पो बेक चामिल लस्पो गोरगल बो बेक खुदा ये तमियन मबिक माबियस भी सूरत इनु खिती फरी इंगी करगल थो खितान इंगी करगल थो ये पी मेन गोरगल बिस भी सूरत इनु नुकसान पे खितीन वने खितान लंग इल सहमज़ात बेकर गल थो पी नया नातवान ब्याय पी दे कुदरत पो मेत पाई पीन ए चिशुक बुदिन के खुदावंदा सहमज़ात पो लिखना खशन इन खुदा सिंह अताला तोबीज गो फसिया फो तोबास कल फो अताला दी तौफीक वायद तो हां खुदा ये नतिका शजदना रहमत को निशिदानिन यो फर कसल बिउत गाँव सूची से खुदाई ना तोबा चलना रे गुल्लुख बेसे तो खुदाई रुल्ला लोग जैसना रे खुदा बंदा आलम सहमज़ात तो फुए क्या लीक से ना खश्चन युत और खुदा लीक से ना फुए गखन को निशिदाना इन वना दो ही फरीन की गाँव सूची किसी इंसान ची गुल्लुख बेखो खुदाई रुल्ला लोग तुक लोग जैसना रे खोला खुदा बंदा आलम फुए क्या हश्तुत बेसे फुए तोबो कबूल बेत ए चीज़ बुद्धि इनके अदा इंसान को नहीं भरे लीक से ना ससायत पे चीज़ को निशिदाना कि नाम संग
شیطان خدای اطاعت نبیا خدای حکم نافرمانی بسنو خو گرگل بسنا خدای رحمت نرسه خو تاریسون واجگ نظر ده شیطان بفسی خدای نا چیش خیک چلید ده چیشک پو چین زربنا پیغمبر خدای حق پس کسل بیومد نامی سان شیطان کرے خدای نعمتی نتاغرین سون سنا زمین کا عام دی حالت بین او منا خداوند عالم صحمت درگاهی نو درخواست به جواب خداوند صحمت نالا دوسری حالت بینو سے که دک پر پینگل ملسر گوسید ونا یہاں سینگی دی حاجت پو پیون مر گوسید دو چین زر بچنا دو احلا ذات پروردگار عالم رول نے خطاب تون کھولا کھیان دک پر پی ملسو اسی بازار کنا شانبونا یہاں جو بہنارے دے ملسوں شامبون بازار کھیرے ملسا دے شامبون بازار دک سے نا یہاں سی میولا سون لین کنینو کمی بیشی بنا دونینو لحمو مت پیچیز کن لحمو تن منا مختلف قسمی خلاف بیایت پو یہاں سی دو میولا کی ذہن پہ یہاں سی چی بنر دو کھیرے دک سائن اور دے بازار دک سے نا ملتا یت پیچیز کن لاشتا یت پو نظر بیت پی چیز کن لن خوشی زربام اے چیز شک بدو جس کی نگل زچس شرگو سید زربند دے والا خطاب تھون جو سیرے زچس بدو ان کی نگیالا دے موقع کے خیالا زچس منت گا مل سے چگلا زانتا نک زانتا سندے بکن ایت سحمزاتی میتخ ملن ملن جس نارے دے کہ یہاں دے زان پہ بھی نمبو اننا شریک اے چیز شک بچی تلت خدا نگالا تھونشی سارگو سید تھونشو سان کو زبنا تھونشو کھیری فرد دو ان کی گاد انسان روار شک پایت پی مس بیت پی چیسون گاما کھیری تھونشو این دیکھنا کھویاں جوابت خداوند نگالا سکت چیر گوست آزان چیر گوست زربنا کسال بیومت کھیری سکت پو کھیرنا دے دیان حریب کھیری بانگ زر بیت پی دے بانگ زر خان پو دے دیان حریب کن فخان کن دون کھیرے کھیری آزان پو اب دو ان کی دین خوش جرت کی خداوند نگالا سپیرے سان گوست دینگی سپیرو چیوار گو زبنا کسال بیومت کھیری سپیرو کھیری سوخان بچین حدیث پو زبنا کھیری سپیرو زون این والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ امیر المؤمنین یا شاہ مردان یا شاہ مردان یا شاہ مردان دل ناشاد ما را شاد و گردان مولا علی جان مولا علی جان شبی در محفلی ذکر علی شنیدم عارفی فرزان فرمود اگر دوزخ به زیر پوست داری نسوزی گر علی را دوست داری وگر مهر علی در سینه ات نیست بسوزی گر هزاران پوست داری بسوزی گر هزاران پوست داری مولا علی جان مولا علی جان علی سرحلقه اهل یقین است مسیح و هادی دین مبین است به محشر ذاتش قهر الهی ولای او بده حسن حسین است ولای او بده حسن حسین است مولا علی جان مولا علی جان اگر دست علی دست خدا نیست چرا دست دگر مشکل گشا
دست علی دست خدا نیست، چرا دست دگر مشکل گشا نیست، چرا دست دگر مشکل گشا نیست. مولا علی جان، مولا علی جان، امیر المؤمنین